Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sierra Leone mein Jamaat Ahmadiyya 25 December ko yani Christmas ke din pure mulk mein bachchon ka ek program karti hai. Is program ka maqsad ye hai ki Ahmadi bachchon ko masjid mein ikattha kiya jaye aur unhein masroof rakha jaye taaki wo Christmas ki celebrations mein apna waqt zaya na kare. اور جب ہم نے یہ پروگرام کرنا شروع کیا تھا تو غیر احمدی اعتراض کرتے تھے کہ احمدیہ کرسچن ہیں اسی لیے وہ کرسمس ڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں حالانکہ اس کا مقصد ہرگز یہ نہیں تھا مگر الحمدللہ آج اکثر غیر احمدی مسجدوں میں بھی یہ پروگرام ہر کرسمس پر کیا جاتا ہے بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة پروگرام قرآن کریم کی تلاوت کے ساتھ شروع کیا گیا اس کے بعد ایک حدیث پیش کی گئی جس کے بعد اطفال پلیج دہرایا گیا پھر مولوی صاحب نے ایک چھوٹا سا اقتباس پیش کیا اقتباس میں مربی صاحب نے شرک کے بارے میں بات کی جیسا کہ عیسائی حضرت عیسیٰ کو خدا بنا کر شرک کرتے ہیں اس کے بعد کچھ مقابلے کرائے گئے جیسے صلاۃ کمپٹیشن اس کے بعد نماز کا وقت ہو گیا مربی صاحب نے نماز پڑھائی جس کے بعد مقابلے جاری رہے نماز کے بعد مقابلوں سے پہلے بچوں کو ایک ایک پیکٹ بسکٹ کا دیا گیا اور دوسری طرف آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کھانا تیار کیا جا رہا ہے پروگرام کے سب شاملین کے لیے اس کے بعد کچھ فزیکل مقابلے کروائے گئے جس کے بعد سب نے عصر کی نماز پڑھی عصر کی نماز کے بعد سب کو کھانا پیش کیا گیا اس کے بعد سب فیلڈ میں چلے گئے جہاں پر باقی کی اسپورٹس ایکٹیویٹیز کرائی گئی اوکے اوکے اوکے
If you delay, they come up. Yeah? Stand. Sit. Sit. Stand. Mommy, come. Anjabari. Stand. Come. Help out. Come before. Stand. और आखिर में फिर एक फुटबॉल मैच हुआ जिसके बाद सब अपने अपने घरों को चले गए।